الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا أنت ونشهد أن محمدا عبده ورسوله فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبالوالدين إحسانا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاكرين والشاهدين محترم حضرات سامعین کرام معزز حاضرین عزیز طلبہ اللہ رب العزت کا جو پاک ارشاد آپ کے سامنے میں نے پڑھا ہے اللہ رب العزت اس آیت کریمہ کے اندر اس آیت مبارکہ کے اندر ہمارے ماں باپ جو ہم آپ کو دنیا میں آنے کا ذریعہ بنے اللہ نے ان کے مقام مرتبہ کو بیان کرتے ہوئے فرمایا وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا اپنے ماں باپ کو تم عام لوگوں کی طرح مت سمجھو ان کے ساتھ جتنا اچھا سلوک ہو سکے وہ کرو نبی اکرم سرور کائنات فخر موجودات احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ آمنہ کا دلارہ دائی حلیمہ کا کھلونا در یتیم رحمت للعالمین شہنشاہ بطحہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی بات کو سمجھانے کے لیے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس منبر نبوی پر تشریف فرما ہوئے اور صحابہ سے کہا احضرو المنبر اے میرے صحابہ دین کی بات سننے کے لیے منبر کے پاس آ جاؤ صحابہ کہتے ہیں فحضرنا پیارے آقا کا ارشاد ہم نے سنا ہم لوگ پیارے آقا کے اعلان پر منبر کے قریب ہو گئے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فلما ارتقى الدرجة الاولى قال آمین جب اللہ کے نبی پہلے منبر پر کھڑے ہوئے تو پیارے آقا نے کہا آمین فلما ارتقى الدرجة الثانية قال آمین پھر جب پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے زینے پر کھڑے ہوئے دوسرے سیڑھی پر کھڑے ہوئے پھر آپ نے کہا آمین فلما ارتقى الدرجة الثالثة قال آمین جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تیسرے سیڑھی پر کھڑے ہوئے تو پھر اللہ کے نبی نے فرمایا آمین ایک بات اس میں میرے عزیز طلبہ یہ ہے اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو وعظ فرماتے تھے جو نصیحت پر فرماتے تھے وہ تیسرے پر کھڑے ہو کر ایک پگتیا دوسرا تیسرے پر آقا صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر جو ہے دین کی بات کرتے تھے اونچی جگہ پر کھڑے ہوتے تھے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس زمانے میں مائک کا نظام نہیں تھا تاکہ زیادہ لوگوں کو دین کی باتیں پہنچ سکے اور زیادہ لوگ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کی زیارت کر سکے لیکن جب سیدنا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آیا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ وہ تیسرا پگتھیا جو ہے تو وہ پیارے آقا کی شان تھا پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم وہاں کھڑے ہوئے تھے میں وہاں کیسے کھڑے ہوتا ہوں اس لیے حضرت ابو بکر نے جو جمعہ کا بیان کیا جمعہ کا خطبہ پڑھا وہ دوسرے زینے سے کھڑے ہوئے جب سیدنا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آیا تو حضرت عمر نے کہا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد امت میں سب سے افضل حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے میں ابو بکر کے مقام پر کیسے کھڑا ہو سکتا چنانچہ وہ ایک پگتھیا اور نیچے آ گئے ایک سیڑھی اور نیچے آ گئے تیسرے سیڑھی پر تیسرے زینے پر کھڑے ہو کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقریباً 12 سال کے قریب حضرت عمر کا دور خلافت تھا تیسرے پگتھیے سے اب اس کے بعد کچھ بچا جب سیدنا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آیا تو حضرت عثمان اسی جگہ پر کھڑے ہو گئے جہاں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے لکھا ہے کہ حضرت عثمان کے دور میں جو
مسلمانوں کا اختلاف ہوا بلوائیوں نے، یہاں تک معاملہ ہوا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیارے آقا کا لایا ہوا کلمہ پڑھنے والے لوگوں نے شہید کر دیا. اس میں ایک وجہ یہ بھی ہوئی کہ وہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی جگہ پر کھڑے ہوئے اور کھڑے ہونے کے بعد پہلا خطبہ یہ دیا کہ دیکھو صحیح ہے، میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے برابر نہیں ہوں. دنیا کا کوئی آدمی، کوئی نبی، انبیاء، کوئی رسول پیارے آقا کے برابر نہیں ہو سکتا. نہ انبیاء کے بعد حضرت ابوبکر کے بعد برابر ہو سکتا، نہ حضرت عمر کے برابر میں نہیں ہو سکتا، لیکن اسی طریقے سے میں کر سکتا ہوں. یہاں پر میں نیچے کروں، اگر ہر خلیفہ اپنے بعد ایک زینا نیچے اترتا رہے تو بعد میں کا جو آدمی، بعد میں کا جو امیر المومنین ہوگا، خلیفہ ہوگا، اس کو تو کنویں میں جا کر تقریر کرنی پڑے گی. کہاں کرنی پڑے گی؟ اس لیے میں نے یہ سلسلہ میں نے ختم کر دیا. خیر، ایک بات جو ذہن میں آئی کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کہاں خطبہ پڑھتے تھے؟ تیسرے پر کھڑے ہو کر، حضرت ابوبکر دوسرے پر، حضرت عمر تیسرے پر، اور پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آیا تو پہلے پر چڑھ گئے اور کہا کہ ہر خلیفہ اگر ایک ایک سیڑھی اترتا رہے تو بعد کے خلیفہ کو، خلفاء کو، امیر المومنین کو تو کنویں میں جا کر خطبہ دینا پڑے گا. اس لیے انہوں نے یہ سلسلہ ختم کیا. خیر، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تینوں پگتھیے پر، تینوں سیڑھی پر چڑھتے ہوئے آمین کہی. نماز کے بعد جو پیارے آقا کے شہیدے اور لاڈلے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین تھے، انہوں نے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آمین تو کسی دعا یا بد دعا کے جواب میں کہی جاتی ہے، آپ نے تینوں پگتھیے تینوں سیڑھی پر چڑھتے ہوئے آپ نے جو ہے آمین آمین کہی، حالانکہ ہم نے نہ کوئی دعا سنی اور نہ کوئی بد دعا سنی. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، میں اپنے موضوع کے مطابق ایک ہی چیز کو لے کے چلتا ہوں. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب میں پہلے سیڑھی پر چڑھا یا دوسرے پر چڑھا یا تیسرے پر چڑھا تو میرے پاس حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور آنے کے بعد کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ آپ کی امت میں کے اس آدمی کی دنیا بھی برباد کر دے اور آخرت بھی برباد کر دے جو اپنی زندگی کے اندر اپنے ماں باپ کو پاوے اور اس کی خدمت کر کے اپنے آپ کو جنت کا مستحق نہ بنا سکے، اللہ اس کی دنیا برباد کر دے آخرت بھی برباد کر دے. آپ آمین کہیے. روایتوں میں آتا ہے اللہ کے نبی آمین کہنے کے لیے تیار نہیں تھے کہ نہیں، میں میری امت کے لیے بد دعا نہیں کر سکتا. حضرت جبرائیل نے کہا، یا رسول اللہ، یہ اللہ کا حکم ہے، اللہ کا حکم ہے کہ آپ کو آمین کہنی ہے. تو کیا اللہ کے حکم کے سامنے کون آدمی اللہ کے حکم کی سرتابی کر سکتا ہے؟ اللہ کے نبی نے آمین کہی. اللہ نے بد دعا بھیجی، حضرت جبرائیل امین. حضرت جبرائیل کو امین کہتے ہیں، امانت دار فرشتہ، اللہ کی طرف سے وحی لے کر آتے تھے، اس کے اندر امانت میں کوئی گڑبڑی نہیں کرتے تھے. جیسا پیغام لے کر آتے اللہ کے پاس سے، ویسا ہی پیغام اللہ کے نبی کو سنا دیتے، اس لیے تو حضرت جبرائیل کو امین کہتے ہیں. حضرت جبرائیل کو کہا جاتے امین، امانت دار، وحی کے اندر گڑبڑی نہیں کی، کسی کی نہیں چلی، کسی نے کوئی فرشتے، کوئی شیطان وغیرہ آگے پیچھے کر دے بے، بھلا دے بے، ایسا نہیں ہو سکتا. تو ایسے آدمی کے لیے اللہ نے بد دعا بھیجی ہے، حضرت جبرائیل لے کر آئے ہیں، اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جن کی دعا، بد دعا اللہ تعالیٰ ہر حال میں قبول فرماتے ہیں، انہوں نے بد دعا دی ہے ایسے آدمی کو جو اپنی زندگی کے اندر اپنے ماں باپ کو پاتا ہے پھر بھی ان کی خدمت نہیں کرتا، ان کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتا اور اپنے آپ کو جہنم کا مستحق بنا لیتا ہے، ایسے آدمی کے لیے اللہ کے نبی کی بد دعا، حضرت جبرائیل علیہ اللہ کا حکم، ایسے آدمی کی بربادی کے میں کیا. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ آج جو لوگ کاروباری لائن سے یا دنیاوی حالات سے ہم آپ جو پریشان ہیں، اس کی بہت ساری وجوہات میں ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے، ہم تو ہزاروں کو دعاؤں کے لیے کہتے ہیں، مولوی صاحب کاروباری حالت خراب ہے، تعویذ دے دو، دعا کر دو، فلاں کر دو، لیکن سب سے بڑے بزرگ جو تمہارے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، تمہاری والد اور والد صاحب ہے نہیں، جن کی دعا اللہ تعالیٰ ماں باپ کی دعا اور بد دعا دونوں کو قبول کرتے ہیں، آدمی کے ذہن میں نہیں آتا کہ آدمی سب سے پہلے اپنی ماں کو کہے، اپنے باپ کو کہے کہ میں ابا، اب میں کاروبار میں جا رہا ہوں، پھیڑی میں جا رہا ہوں، میرے لیے دعا کرنا، شام کو آؤں تو کچھ آپ کے لیے، اب بچوں کو لیے لے کر آؤں. آدمی کا اس پر یقین نہیں ہے. نبی اکرم سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صحابہ اکرام تشریف لاتے تھے اور اپنے متعلق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے احوال کر کر بات دریافت کرتے تھے.
ایک مرتبہ ایک صحابی آئے کہ یا رسول اللہ من احق بحسن صحابتی، من احق بحسن صحابتی یا رسول اللہ، یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے بتلائیے کہ اسلام کے اندر میں سب سے اچھا سلوک کس کے ساتھ کروں، سب سے اچھا سلوک، سب سے زیادہ ادب و احترام کے ساتھ، سب سے زیادہ عاجزی کے ساتھ دنیا میں میں کس کے ساتھ پیش آؤں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا اموکا، اپنی ماں کے ساتھ۔ انہوں نے کہا یا رسول اللہ بات صحیح ہے، انشاءاللہ میں اپنی ماں کے ساتھ نہایت عاجزی نہایت حسن سلوک کے ساتھ پیش آؤں گا۔ ثم من یا رسول اللہ، ماں کے بعد کس کا نمبر ہے اللہ کے رسول؟ اللہ کے نبی نے فرمایا ثم امی۔ پھر انہوں نے کہا یا رسول اللہ پھر کون؟ پھر اللہ کے نبی نے فرمایا ثم امک، پھر بھی تیری ماں۔ پھر فرمایا، انہوں نے پھر فرمایا ثم من، ثم ابوک، پھر تیرا باپ۔ پھر ہے بعض روایتوں میں ثم عمر، امو کا، پھر تیرا چچا۔ ماں باپ کے بعد مقام کس کا ہے؟ اپنے چچا کا ہے۔ چچا بھی ہوتے ہیں وہ باپ کے درجے میں ہوتے ہیں۔ ہم آپ کو اس کا استعدار نہیں رہا تھا۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت مشہور روایت ہے العم بمنزلت الاب، چچا باپ کے بھائی، چچا بھی باپ کے درجے میں ہوتے ہیں۔ چنانچہ ایک بات بتاتا چلوں، شاید آپ کے ذہن میں ہوگا، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے حقیقی چچا ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ زکات کے لیے حضرت عباس کے پاس تشریف لے گئے اور حضرت عباس نے زکات دینے سے انکار کر دیا، کیونکہ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیشگی زکات دے دیا کرتے تھے۔ لیکن یہ بات حضرت عمر کو معلوم نہیں تھی۔ حضرت عمر سے کچھ نوک جھوک ہو گئی حضرت عباس، حضرت عمر جیسے جلالی اللہ کے نبی کے پاس آئے گئے رسول اللہ تین آدمی نے زکات دینے سے منع کر دیا، اس میں ایک حضرت عباس بھی ہے، اور ایسا ایسا معاملہ ہوا۔ اللہ کے نبی نے حضرت عمر جیسے جلال القدر صحابی، جن کے بارے میں اللہ کان بعد نبی لکان عمر، عمر کا یہ مقام مرتبہ ہے کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتے تو حضرت عمر ہوتے، پھر بھی حضرت عمر سے اللہ کے نبی نے فرمایا اے عمر، میں نے میرے باپ کی شفقتوں کو نہیں دیکھا ہے، میرے چچا حضرت عباس ہی میرے باپ کے درجے میں تھے، تم کو معلوم ہونا چاہیے۔ یہ کہا تم کو معلوم ہونا چاہیے کہ آدمی کا چچا باپ کے درجے میں تھا۔ پھر یہ فرمایا کہ آئندہ مجھے میرے چچا حضرت عباس کے بارے میں کوئی تکلیف والی بات مت کرنا۔ یہ درجہ اور مقام ہے کس کا؟ باپ کے بعد چچا کا مرتبہ۔ بعض روایتوں میں یہ بھی ہے، کسی آدمی نے اپنے چچا کو نہیں پایا، باپ کو نہیں پایا، چار بھائی ہیں، بڑا بھائی باپ کے مرتبے میں اس میں ہے۔ ہم آپ سمجھتے ہیں یہ بھائی تو ہے، بھائی تو ہے، یعنی ہمارے میراث میں شریک ہمارا باپ تھوڑی ہے۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور روایت ہے حق کبیر الاخوہ علی صغیرہم کحق والد علی ولدہ، بڑے بھائی کا حق چھوٹے بھائی پر ایسا ہی اللہ کے نزدیک جیسے کہ باپ کا حق ان کے بچوں پر۔ ہمارا بڑا بھائی جو ہے وہ بھی ہمارے لیے باپ کے مرتبے میں ہے۔ جو باپ کے مرتبے میں ہونے کا مطلب یہ ہے جس طریقے سے اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت اس آدمی کی برباد کر دیتے ہیں جو ماں باپ کے ساتھ بدسلوکی کا معاملہ کرے، اسی طریقے سے بڑا بھائی اور چچا جو ہمارے ہیں وہ بھی باپ کے درجے میں ہے۔ وہی فضائل اور دنیا آخرت کی وہی بھلائی جو باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی ہے، وہی چچا اور بڑے بھائی کی صورت میں اللہ کی طرف سے حاصل ہوگی۔ اور جو وعیدیں اور جو سزائیں اللہ کی طرف سے باپ کے ساتھ ناانصافی کرنے کی ہے، باپ کے ساتھ برا سلوک کرنے کی ہے، وہی بڑے بھائی اور چچے کے۔ یہ بات یاد رکھتے ہوئے چلے، ہم لوگ ایمان والے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق ہیں، تو شریعت اللہ کے نبی نے جن باتوں کو لے کر آئے ہیں اور جن کا جو مقام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بنایا بتلایا ہے انزل الناس منازلہم، ہم ان کو ان کے مرتبے پر رکھیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری روایتیں جس کے اندر پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں باپ کے فضائل کو بیان فرمایا۔ ماں باپ کے فضائل سن کر وہی آدمی ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کر سکتا ہے جن کے ماں باپ زندہ ہوں۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ ماں باپ اللہ کو پیارے ہو گئے اور ہم نے ان کے ساتھ کچھ گستاخی کر لی تھی، والد صاحب آخر تک ہم سے ناراض تھے، اسی حال میں اللہ
لیکن بعد میں ہم نے باتیں سنی, اللہ کے نبی کی روایتیں آئی تو دل تڑپ رہا ہے کہ باپ ناراض ہو کے چلا گیا. ایک صحابی آئے کہ یا رسول اللہ ما حق الوالدین, ما حق الوالدین یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ماں باپ کا میرے اوپر کیا حق ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا ہما جنت کا و نار کا, وہ تمہاری جنت ہے اور جہنم ہے نا. چاہو تو ماں باپ کی خدمت کر کے اپنی جنت کو بنا لو اور ان کی گستاخی کر کے جہنم کو آباد کرا لو. اور ساری روایت سخت رب بھی سخت الوالد ہے نا, اللہ کی ناراضگی باپ کی ناراضگی میں ہے اور ماں باپ کی رضامندی میں اللہ کی رضامندی میں ہے. یعنی کسی آدمی کے بارے میں, میرے بارے میں, آپ کے بارے میں معلوم کرنا ہو کہ اس آدمی سے اللہ راضی ہے یا نہیں, یہ کیسے معلوم ہوگا؟ اللہ کے نبی نے اس کے اندر علامت بیان فرمائی کہ دیکھ لو, اس کے ماں باپ سے جا کے پوچھ لو, اگر اس کے ماں باپ اس کی چال ڈھال سے, اس کے کاروبار سے اگر اس کے ماں باپ ناراض ہیں تو سمجھو کہ اللہ ناراض ہے, اور اگر رضا رب بھی فی رضی والی, اگر اس کا باپ اس سے خوش ہے تو سمجھو کہ اللہ خوش ہے. یہ مقام مرتبہ ہے. ان حدیثوں کو سننے کے بعد آدمی طرف جاتا ہے, یا اللہ میرے بھی ماں باپ اگر زندہ ہوتے, میری بھی ماں زندہ ہوتی, میرا باپ بھی زندہ ہوتا, یقیناً میں ماں باپ کو خوش کر کے اللہ کو خوش کرنے والا بنتا. کاش میرے ماں باپ نہیں ہیں, میں اب کیا کروں؟ اللہ کے نبی نے اس کا بھی حل بتایا, یار آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا بھی حل بتایا. اذا مات الانسان انقطع عمله, جب انسان مر جاتا ہے ہمارے ماں باپ دنیا سے چلے جائیں گے, ایک دن ہم بھی چلے جائیں گے, وہ بھی چلے جائیں گے, دنیا میں تو آنا جانا لگا ہی رہتا ہے, تو اس کے عمل کرنے کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے. میں مرنے کے بعد نماز نہیں پڑھ سکتا, روزہ نہیں رکھ سکتا, زکات نہیں دے سکتا. اذا مات الانسان انقطع عمله, جب انسان مر جاتا ہے تو اس کے عمل کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے. اس کے ساتھ تین چیزیں جاتی ہیں, تین چیزیں مرنے کے بعد اس کو کام آتی ہے. ایک ہماری بحث کا عنوان ہے یہاں پر, اولد صالح یدعو لہ, اولد صالح یدعو لہ. انسان تو مر جاتا ہے لیکن مرنے کے بعد جن چیزوں کا ان کو ثواب پہنچتا ہے, ولد صالح یدعو لہ, ایسا نیک بخت لڑکا جو اپنی ماں باپ کو دعاؤں میں یاد رکھے. کیا رکھے نا, ہم آپ ماں باپ کے نیک کب بنیں گے؟ اگر ماں باپ کے حق میں نیکی کرنے والے کب بنیں گے؟ مرنے کے بعد بھی اگر ماں باپ کی دعائیں لینی ہے, اللہ کو خوش کرنا ہے, تو نمازوں کے بعد تنہائیوں کے اندر ان ماں باپ کے احسانات کو یاد کر کے اللہ کے نزدیک ان کے لیے دعائیں کریں. کیا کریں؟ یا اللہ اگر وہ کسی بھی نام پر کیا دعا کرنی ہے, اولد صالح یدعو لہ, ایسا نیک لڑکا جو ماں باپ کے لیے دعا کرتا ہو. کیا دعا کرنی ہے؟ یا اللہ میرے ماں باپ کے میرے اوپر بڑے احسانات ہیں, اگر وہ کسی بنا پر عذاب میں پکڑے ہوئے ہیں تو میں ان کی طرف سے معافی مانگتا ہوں, اللہ میرا ابا کو معاف کر دینا, اور اگر وہ عذاب میں نہیں ہے, قبر ان کے لیے القبر روضۃ من ریاض الجنہ بنی ہوئی ہے, تو ان کے درجات کو بلند فرما, ان کے صدقے میں میرے گناہوں کو معاف کر, یہ دعا کرتا. بعض روایتوں میں آتا ہے کہ کم سے کم ہفتے کے دن, ہفتے کے دن یا جمعہ کے دن, ہفتے میں ایک دن مثلا جمعہ کے دن جا کے ماں باپ کی قبر کی زیارت کیا. یار آقا صلی اللہ علیہ وسلم شروع میں فرمایا کرتے نہیتکم عن زیارت القبور, میں نے تم کو شروع میں قبر کی زیارت کرنے سے منع کیا تھا, کیونکہ لوگ قبر کی زیارت کرنے جائیں گے تو ایسا نہ ہو کہ قبر پرستی میں مبتلا ہو جاؤ. لیکن جب لوگوں کے اندر بت پرستی سے, قبر پرستی سے دوری ہو گئی ہے, صحابہ کے اندر اللہ کے نبی نے محنت کی, قبر پرستی ان کو سمجھ میں آ گئی شریعت میں نہیں ہے, تو اللہ کے نبی نے فرمایا نہیتکم عن زیارۃ القبور فزوروها فانها تذکر الموت بالآخرہ, میں نے شروع میں گرچہ تم کو قبر کی زیارت کرنے سے منع فرمایا تھا لیکن اب میں تم کو حکم دیتا ہوں کہ کبھی کبھی قبر کی زیارت کر لیا کرو, اس سے تم کو تمہاری موت اور آخرت یاد آئے گی. یہ صاحب بھی ہمارے ساتھ تھے, والد صاحب بھی ہمارے ساتھ تھے, ہے نہیں, ہم کو چھوڑ کے چلے گئے, ہم بھی کسی کے والد صاحب ہیں, ہم بھی چھوڑ کے چلے جائیں گے, ہمارے ساتھ کیا جائے گا کیا نہیں جائے گا؟ آدمی قبر کی زیارت کرے گا کس نیت سے قبر کی زیارت,
ارے قبرستان تو سب لوگ جاتے ہیں جنازہ میں اس میں، اصل تو یہ ہے کہ اللہ کی نبی کی اس سنت کو زندہ کرنے کے لیے، کس سنت کو زندہ کرنے کے لیے؟ پیارے آقا نے ایسا ہی مطلقاً کہا ہے کہ کم سے کم جمعہ کے دن جو ہے قبروں کی زیارت کرو، وہاں جا کر ان قبروں کو دیکھ کر اپنی موت اور آخرت کو یاد کرو کہ یہ جو اپنے ساتھ سے ہمارے ساتھ تھے یہ قبر میں کیا لے کر گئے، کیا لے کر گئے؟ اچھے برے اعمال لے کر گئے۔ آدمی اس کو قبروں کو دیکھے گا تو آدمی کو فانی زندگی، دنیا کی ختم ہونے والی زندگی سے آدمی کو کیا ہے، ایسے اعمال کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق دیں گے جو ہمیشہ قبر کے اندر اور میدان محشر میں باقی رہے۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری روایت بھی ہے کہ ماں باپ کے چلے جانے کے بعد ان کے لیے دعائیں کرنا ہے، ان کے قبر کی زیارت کرنا ہے اور ان کے نام سے صدقہ اور خیرات کرنا ہے۔ کیا کرنا ہے؟ ابھی مسجد میں آ گئے، ماشاء اللہ ایک چھوٹا سا مجمع ہے، نہیں ایک چھوٹا سا مجمع ہماری دعوت پر، ہمارے اعلان پر جمع ہوا، ایک بڑا مجمع کو کوئی مطلب نہیں۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تین باتوں پر قسم کھا سکتا ہوں، تین باتوں پر میں قسم کھا سکتا ہوں، اس میں ایک بات یہ ہے، ما نقص مال عبد من صدقتی، کسی آدمی کا مال صدقہ خیرات کرنے سے کم نہیں ہوتا۔ ابھی نماز کے بعد سنتوں سے پہلے ہے نا، دعا سے پہلے عام طور سے مسجدوں کے اندر ایک ڈبا پھرایا جاتا ہے، اس کے اندر آپ ماں باپ کی نیت سے نفلی صدقہ ڈال سکتے ہیں؟ نہیں ڈال سکتے، ڈال سکتے ہیں۔ آپ ہماری مسجد میں آتے ہیں، دوسری مسجدوں کے اندر آتے ہیں، لائٹ استعمال کرتے ہیں، بجلی استعمال کرتے ہیں، ہمارا پانی استعمال ہوتا ہے، اس کے پیچھے مستقل ایک محنت ہے۔ آدمی کو دل میں آنا چاہیے اپنے طور پر، ہم کسی کو پکڑ کے نہیں کہتے کہ ہماری مسجد میں استعمال ہوئے ہو ہمارا، ارے گیسٹ ہاؤس میں چلے جاؤ آدھا گھنٹہ بیٹھ کے دیکھو، آپ کو پتا چل جائے گا، استنجا کرنے کا بھی پیسہ ملے گا، رہنے کا بھی پیسہ ملے گا، ایک گھنٹے کا آپ کو دو دو تین تین ہزار روپیہ دینا پڑے گا، ہے نا؟ ہم یہاں پکڑ کے یا کسی مسجد والے نہیں کہتے، لیکن آدمی کے اندر غیرت ہونی چاہیے۔ ہم مسجد میں آتے ہیں، کم سے کم ہم اپنے حصے کا تو دے کر جاوے، ہم اپنے حصے کا تو دے کر جاوے، دس بیس روپیہ دے دینے سے کیا ہوگا، لیکن آپ کے دے دینے سے مسجدوں کا اندر جو امام کا، مؤذن کا، صفائی وغیرہ کا خرچہ ہے وہ تو آپ اپنے حصے کا دے دو، اور اس یقین کے ساتھ دو، اس یقین کے ساتھ دو۔ بڑی نوٹ دینے کا یہ نہیں ہو رہا، آگے بھی چھوڑے بڑی نوٹ دیں گے ختم ہو جائے گا، پیسہ ایک ہزار کا 900 ہو جائے گا، 800 ہو جائے گا۔ اللہ کے نبی پر، اللہ کے نبی کے عاشقوں کو اللہ کے نبی کے اوپر بات پر اطمینان رکھتے ہوئے اللہ کے نبی نے یقین دلا کر کہا ہے کہ میں تین باتوں پر قسم کھا سکتا ہوں، اس میں ایک بات یہ ہے، ما نقص مال عبد من صدقت، کسی آدمی کا مال صدقہ خیرات کرنے سے نہیں گھٹتا، بلکہ ایک روایت میں بلکہ اللہ تعالی مال کو بڑھاتے ہیں۔ اس یقین کے ساتھ کوشش کرو، یہاں جمعہ پڑھو، آپ کہیں اور جمعہ پڑھو، کہ نماز کے بعد جو ایک چندے کی شکل ہے کوئی اعلان ہمارے یہاں نہیں ہوتا، بعض جگہوں پر اعلان بھی ہوتا ہے، ترغیب بھی دی جاتی ہے، دی جا سکتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صدقہ اور خیرات کی ترغیب دیتے تھے، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی نماز کے بعد کیا ہے، امت کے لیے، غریب مسلمانوں کے لیے، اور اللہ کے نبی کے ہاں جو مدرسہ چلتا تھا، مدرسہ اصحاب صفا، مدرسہ اصحاب صفا، وہ صحابہ اکرام جو باہر سے آئے ہوئے تھے دین سیکھنے کے لیے، پیارے آقا کے روضہ اقدس کے سامنے چبوترے پر بیٹھے رہتے تھے، ان کے لیے اللہ کے نبی فکریں کرتے تھے۔ بعض روایتوں میں آتا ہے کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بوڑھے ہو گئے، کمزور ہو گئے، تو حضرت بلال کے کندھے پر سہارا دے دیتے، یہاں تک کہ اس زمانے میں خیر القرون کا دور تھا، وہی کا نزول ہوتا تھا، ماں بہنیں بھی مسجدوں میں آیا کرتی تھی، اللہ کے نبی کندھے پر سہارا دے کر مستورات کے مجمع تک پہنچتے، اور مستورات کے پاس اگر دینار اور درہم نہیں ہوتا تو اپنی کان کی بالیاں، اپنے گلے کے ہار تک حضرت بلال کے جو ہے دامن کے اندر ڈال دیا کرتا۔ یہ اللہ کے نبی کا عمل تھا کہ نہیں تھا؟ علماء اکرام کا مجمع ہے، سب لوگ جانتے ہیں۔ اس لیے چندے کا، اپنے مدرسے کے تعلق سے فکروں کا اعلان کرنا، یہ کوئی شریعت کے خلاف بات نہیں ہے۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی ممبر سے یہ سب اعلان فرمائے، مسجد میں یہ کام ہوا ہے، اس لیے آپ ایک چھوٹا سا مجمع، تو چھوٹا ہی سا کہیں گے، اتنی بڑی مسجد کا پیٹ ہے، اس کو بھرنے والے کہاں ہیں؟ خیر، جو چھوٹا مجمع ہمارے یہاں آتا ہے، اپنے ماں باپ کی طرف سے یہ نیت کرتے ہوئے، صرف میں ماں باپ کے حسن سلوک کے موضوع پر یہ بات کیا ہوں، ان کی طرف سے نفلی صدقہ کی نیت سے، ماں باپ کی طرف سے نفلی صدقہ ہوگا نا، للہ ہی اگر رقم دینا ہے تو جاتے ہوئے جیسے ہی چندہ کا جو پیٹی اور ڈبا گھمایا جاوے، ہر آدمی اس نیت کے ساتھ اس کے اندر رکھے کہ ما نقص مال عبد من صدقتی، کسی آدمی کا مال صدقہ خیرات کرنے سے کم نہیں ہوتا۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، ہم سب جس کے عاشق ہیں، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کے ساتھ ایک بڑی نوٹ اس میں جا کر،
بڑی نوٹ ڈال کر جاگے اور اس گمان کے ساتھ کہ بڑی نوٹ ڈال کے گیا ہوں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدہ فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے تم کو بڑی نوٹ دلوائیں گے. تو اب دیکھتا ہوں کون کتنی بڑی ڈال گیا. اللہ کے نبی نے فرمایا نا مال کم نہیں ہوگا بلکہ اللہ بڑھائے گا. آپ نے 1,000 روپیہ ڈالا, اللہ 2,000 دیں گے. 2,000 ڈالا, 3,000 دیں گے. آپ کو یقین ہے کہ اللہ بڑھا کے دیں گے. آپ نے پورا گلہ ہی خالی کر دیا, پورا پیٹ ہی کر دیا. اور یقین رکھو واقعتاً اس یقین کے ساتھ دے کر جاؤ گے, ممکن ہے اللہ تعالیٰ آپ کو کاروبار کے اندر ایسی برکت دیں گے کہ اگلے ہفتے میں آپ کو یقین ہو جائے گا واقعتاً اللہ کے نام پر ہم دے کر گئے تھے, اللہ نے بڑھا کر عطا کیا. وقت ختم ہو گیا ہے. انہیں ٹوٹی پھوٹی باتیں جو اللہ نے اللہ کی توفیق سے کہلوا دی ہے, اللہ تعالیٰ ان باتوں پر سب سے پہلے مجھے, اس کے بعد تمام سامعین کو خوب خوب عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علی الجل بنا جس کی سنت ہے باقی ہے پل.